बिगड़ी किस्मत बने हमारे नबी, बिगड़ी किस्मत बने हमारे नबी, बिगड़ी किस्मत बने हमारे नबी, पार पीड़ा लगई है दिन लोगवा प्यास तड़पी है, जेह दिन लोगवा प्यास तड़पी है, जेह दिन लोगवा प्यास तड़पी है, तजाम कौसर पी लई है और जब गर्मी से भड़की बदनवा, जब गर्मी से भड़की बदनवा, जब गर्मी से भड़की बदनवा, तनूरी चादर ओढ़ई है हमारे नबी, नूरी السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. منور صبح کر لے اور روشن شام کرتا چل، تو اپنی آخرت کے واسطے کچھ کام کرتا چل، بھلا اس چند دن کی زندگی کا کیا ٹھکانہ ہے، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کرتا چل. محترم برادران اسلام، اس حقیقت سے آپ آشنا ہوں گے کہ رضوی نیٹ ورک سوشل میڈیا کا ایک متحرک اور فعال ادارہ ہے، جس کا مقصد ہی ہے اسلامیات کا فروغ اور رضویات کی نشر و اشاعت. لہذا بڑے ادب اور احترام کے ساتھ یہ گزارش کی جا رہی ہے کہ ہندوستان کے مشاہیر شعراء کرام کی نعتیں، مقتدر علماء کرام و خطبہ اسلام کی پرمغز تقریریں اسلامیات، دینیات اور رضویات کے حوالے سے عمدہ کتابیں رضوی نیٹورک پر اپلوڈ کروانے کے لیے رضوی نیٹورک کے ڈائریکٹر و بانی جناب شیخ سجاد احمد رضوی صاحب سے ان کے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، 7878574416. اور ساتھ ہی اس بات کا خصوصی دھیان رکھیں کہ آپ کا مواد خالص دینی اور معلوماتی ہو، جس سے قوم و ملت کا خاطر خواہ فائدہ ہو سکے. مواد بھیجنے کے لیے ہائیک، ٹیلی گرام اور واٹس اپ کی سہولیات فراہم ہیں.